اشتہار برائے برتی محکمہ صحت ضلع بہاول نگر، گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے ضلع بہاول نگر کے لیے کچھ اسامیاں آئی ہیں۔ سب سے پہلے نمبر پہ ہے کمپیوٹر آپریٹر، تعداد اسامی ہے 20، عمر کی حد ہے 18 سے 25، اور اس میں 3% مزدور کا کوٹا ہوگا، 15% خواتین کا کوٹا ہوگا، 5% اقلیتوں کا کوٹا ہوگا۔ کم از کم 3 سالہ کمپیوٹر ڈپلومہ اور اپنے فیلڈ میں مہارت حاصل کی ہو، قابلیت کی یہ تجاوز ہو گئی۔ یہ صرف پلمبر چاہیے جس کی تعداد 1 ہے، 18 سے 25 سال عمر ہو، پرائمری پاس ہو۔ اس کے بعد الیکٹریشن چاہیے، جو کہ 2 ویکنسی ہے، 18 سے 25 سال عمر ہے، میٹرک پاس ہو۔ مزدور، خواتین، اقلیتوں کے لیے کوئی کوٹا نہیں۔ وارڈ اٹینڈنٹ ہوا، جو کہ 60 کے برابر بہت زیادہ ویکنسیاں ہیں۔ وارڈ اٹینڈنٹ کے 18 سے 25 سال عمر کی حد ہے، میڈل پاس، اسکول سرٹیفکیٹ، 3% معذور، 15% خواتین اور 5% اقلیت۔ اسی طرح سینیٹری ورکر، جس کی 100 کے برابر اسامیوں کی تعداد ہے، 18 سے 25 عمر کی حد ہے، پرائمری پاس، اسکول سرٹیفکیٹ چاہیے، جس میں سے 3 کو معذور لیا جائے گا، 15 کو خواتین اور 5 اقلیت کوٹا پہ لیے جائیں گے۔ تو یہ ہو گئی جابز بہاول نگر کے لوگوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری کی بات ہے۔ اب بات آتی ہے کہ اس میں لاسٹ ڈیٹ کیا ہوگا۔ تو لاسٹ ڈیٹ اس میں ہے 20 اپریل 2020۔ دفتری اوقات میں آپ اپنی اس فارم کو جمع کرا سکتے ہو، جس طرح دکھایا گیا ہے، اور اس میں آپ اپنی ساری ڈاکومنٹس کو جمع کر کے جا کے صوبے پنجاب کے ڈومیسائل، اس کے لیے بہت لازمی ہے۔ اگر آپ کا ڈومیسائل کسی اور کا ہو تو وہ نہیں چلے گا۔ اس طرح ضلع بہاول نگر کا بھی ڈومیسائل ہونا لازمی ہے۔ تو یہ ضلع بہاول نگر کے لوگوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری کی بات ہے کہ چیف ایگزیکٹیو آفیسر DHA ضلع بہاول نگر کی طرف سے یہ جابز آئے ہیں۔ تو کوشش کریں، جلدی اپلائی کریں، بہاول نگر کے لوگوں کے لیے بہت ہی اچھے جابز۔